अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, सऊदी अरब में खुरूज अवदा और खुरूज निहाई का नया कानून, जिसके बारे में हर एक को जानना बहुत ही ज़रूरी है। आपको बताते चले, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि 14 मार्च 2021 को सऊदी हुकूमत सऊदी अरब में जो कफ़ालत का सिस्टम है उसे ख़त्म करने जा रहे हैं। उसके बाद आप कॉन्ट्रैक्ट पर होंगे और आप अपने आप के ही कफ़ील होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जब ये कफ़ालत का सिस्टम ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद आप छुट्टी पर कैसे जा सकोगे, उसकी जो शरायत है, उसकी जो सूरतें हैं, कौन सी सूरत में आप छुट्टी पर जा सकोगे और कौन सी सूरतों में आप जो है ना, अगर आप चाहे तो खुरूज निहाई लगा सकोगे। इसके बारे में सऊदी हुकूमत का नया कानून है। आपको मुकम्मल डिटेल से बताते हैं, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और आपको बता दें कि इस वीडियो को एक बार लास्ट तक आपको ज़रूर देख लेना चाहिए। इन शरायतों के बारे में आपको एक बार ज़रूर जानना चाहिए, क्योंकि कफ़ालत के सिस्टम के ख़ात्मे के बाद एक न एक दिन तो आप लाजिम छुट्टी पर जाओगे या फिर खुरूज निहाई पर जाना चाहोगे। तो ज़रूरी है कि इसके बारे में आपको पहले से पता होना चाहिए कि इसकी क्या शरायत है, कौन सी शरायत इख्तियार करके मैं छुट्टी पर जा सकूँगा या फिर खुरूज निहाई पर। तो मुकम्मल डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन पहले आपको बता दें कि हो सके तो इस वीडियो को अपने और गैर मुल्की भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके बारे में जान सके और वक्त आने पर उन्होंने को कोई मुश्किल दरपेश ना हो। तो वीडियो को शेयर करना ना बोले और अभी डायरेक्ट आपको बता देते हैं मुकम्मल डिटेल्स। सबसे पहले जो स्क्रीनशॉट आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सऊदी हुकूमत ने दिया है। इसमें सबसे पहले लिखा गया है कि खिदमतुल खुरूजुल अवदा, यानी छुट्टी का जो खिदमा है उसके बारे में बताया गया है। इसके बाद अभी जो दूसरा स्क्रीनशॉट आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसमें सऊदी वजारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने बताया है कि गैर मुल्की अपना खुरूज अवदा खुद लगा सकेगा, वो भी आबशर से। इसके नीचे बताया गया है कि इसका हदफ गैर मुल्की होगा और फिर कहा गया है कि ये मार्च 2021 में शुरू होगा। इसके बाद जो अगला स्क्रीनशॉट आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसमें सऊदी हुकूमत ने 6 शरायत बताई है, 6 सूरतें बताई है कि इन सूरतों में आप खुरूज अवदा यानी छुट्टी पर जा सकोगे। कुछ शरायत बताए गए हैं, तो एक एक करके हम आपको समझा देते हैं उर्दू में। सबसे पहली शर्त में लिखा गया है कि गैर मुल्की का महीना वो होना चाहिए जो निज़ाम में शामिल हो, यानी इसमें यह बताया गया है कि ये खुरूज अवदे का जो निज़ाम है, इससे वो गैर मुल्की फ़ायदा उठा सकेगा जिसका महीना इस निज़ाम में शामिल हो, यानी सैक खास, आमिल मंजली या फिर आमिल मजरा नहीं होना चाहिए। दूसरी नंबर शर्त में ये बताया गया है कि कारकुन का इकामा एक्सपायर ना हो, तभी वो खुरूज अवदा पर जा सकेगा। तीसरी नंबर शर्त में बताया गया है कि कारकुन मुसद्दक़ा मुआहदे में हो, यानी आप कॉन्ट्रैक्ट में किसी कंपनी के साथ हो तो तभी आप खुरूज अवदे पर जा सकोगे। चौथी नंबर शर्त में बताया गया है कि कारकुन ने वीजा की जो रसूम है, जो फीस है, वो अदा की हो। पांचवी नंबर शर्त में बताया गया है कि कारकुन पर किसी किस्म का रसूम यानी किसी किस्म का फीस या फिर जुर्माना ना हो, तो तभी वो छुट्टी जा सकेगा। छठे नंबर शर्त में बताया गया है कि कारकुन को आबशर के जरिए अपने कंपनी के साथ मुआहिदा करना पड़ेगा वापसी के बारे में, यानी आबशर के जरिए आपको अपने कंपनी को बताना पड़ेगा कि आप खुरूज अवदा पर जाना चाहते हैं, कुछ मुआहिदा करना पड़ेगा कि आप वापस जरूर आएंगे। ये थे इन्होंने की 6 शरायत। अब इन्होंने खुद ही कुछ सवालों की जवाब दिए हैं, कुछ सवाल बनाए हैं, उसके खुद ही जवाब दिए हैं ताकि गैर मुल्कियों को किसी किस्म की दुश्वारी ना हो। तो अभी जो स्क्रीनशॉट आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसमें इन्होंने 6 सवालों की जवाब दिए हैं। एक एक करके आपको बता देते हैं। सबसे पहले सवाल में इन्होंने से पूछा गया है कि कारकुन खुरूज अवदा कैसे लगा सकेगा, तो इन्होंने जवाब देते हुए कहा कि अबशर से वो खुरूज अवदा लगा सकेगा। दूसरा नंबर सवाल इन्होंने से ये किया गया कि क्या अजर आजिर के खुरूज अवदे का फीस देने का पाबंद होगा, यानी जो मुलाजिम है, कंपनी में काम करता है, क्या कंपनी पर यह फर्ज होगा कि वो उसके खुरूज अवदा का जो फीस है, रसूम है, वो अदा करे। तो इसका जवाब इन्होंने दिया है कि नहीं, अजर पर यह फर्ज नहीं है, ये अजर की जिम्मेदारी नहीं होगी। तीसरे नंबर सवाल में इन्होंने से पूछा गया है कि क्या अजर आजिर के खुरूज अवदा कैंसिल कर सकता है, यानी जो आमिल छुट्टी पर जा रहा है, क्या उसकी कंपनी या फिर उसका कफील उसका जो खुरूज अवदा छुट्टी का वीजा है वो कैंसिल कर सकेगा। तो इसका जवाब इन्होंने दिया है कि नहीं, अजर को ये हक नहीं है, वो इसका खुरूज अवदा कैंसिल नहीं कर सकेगा। चौथे नंबर सवाल में इन्होंने से पूछा गया है कि क्या कारकुन खुद अपना खुरूज अवदा कैंसिल कर सकता है अपने अफसर से, तो इसका जवाब इन्होंने दिया है कि नाम, जी हाँ,
وہ چاہے تو کینسل کر سکتا ہے۔ 5ویں نمبر سوال میں انہوں سے پوچھا گیا ہے کہ کیا کارکن اپنے مرافقین کا خروج عہدہ کینسل کر سکتا ہے؟ تو اس کا بھی جواب انہوں نے دیا ہے کہ جی ہاں کر سکتا ہے۔ 6 نمبر سوال میں انہوں سے پوچھا گیا ہے کہ اگر کارکن واپس نہیں آیا تو معاہدے کا کیا ہوگا؟ یعنی جو کارکن چھٹی پر گیا اگر وہ واپس اپنے کمپنی میں نہیں آیا تو جو اس کا کانٹریکٹ ہے جو اس نے اپنی کمپنی کے ساتھ کیا ہے اس کا کیا ہوگا؟ تو اس کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ اس صورت میں کارکن کا معاہدہ ختم کر دیا جائے گا، یعنی آپ کا جو کانٹریکٹ ہے وہ آٹومیٹک ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تو خروج عہدہ یعنی چھٹی ویزے کے حوالے سے شرائط تھے انہوں کے کچھ سوالوں کی جواب تھے جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا۔ اب بات کرتے ہیں خروج نہائی کے حوالے سے، جسے انگلش میں فائنل ایگزٹ کہتے ہیں۔ فائنل ایگزٹ کے حوالے سے انہوں کی کیا شرائط ہے وہ اب آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں۔ تو جو اسکرین شاٹ آپ اپنے اسکرین پر دیکھ پا رہے ہیں اس میں سب سے پہلے لکھا گیا ہے کہ خدمت الخروج النہائی، یعنی خروج نہائی کا خدمہ فائنل ایگزٹ کا۔ اس کے بعد جو دوسرا اسکرین شاٹ آپ اپنے اسکرین پر دیکھ پا رہے ہیں اس میں سب سے پہلے لکھا ہے کہ غیر ملکی اپنا خروج نہائی خود لگا سکے گا، وہ بھی آبشر سے، اور اس کا ہدف غیر ملکی ہوگا، اور پھر نیچے بتایا گیا ہے کہ یہ مارچ 2021 میں شروع ہوگا۔ اس کے بعد جو دوسرا اسکرین شاٹ آپ اپنے اسکرین پر دیکھ پا رہے ہیں یہ خدمت الخروج النہائی کے حوالے سے انہوں کے 5 شرائط ہے جو ایک ایک کر کے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ سب سے پہلی شرط میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو غیر ملکی کا مہینہ ہے وہ اس نظام میں شامل ہو، تبھی وہ ابشر سے خود ہی کمپنی کی مرضی کے بغیر اپنے لیے خروج نہائی لگا سکے گا، ملک کو چھوڑ سکے گا۔ دوسرے نمبر شرط خروج نہائی کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ جو آپ کا اقامہ ہے وہ ایکسپائر نہ ہو، تبھی آپ خروج نہائی پر جا سکو گے، خود ہی اپنے ابشر سے خروج نہائی لگا سکو گے۔ تیسری نمبر شرط میں انہوں نے بتایا ہے خروج نہائی کے حوالے سے کہ جو عامل ہے اس کا جو کانٹریکٹ ہے، مصدقہ معاہدہ ہے، وہ موثق ہو، مطلب وہ ختم نہ ہو۔ چوتھے نمبر شرط میں انہوں نے بتایا ہے کہ جو غیر ملکی خروج نہائی پر جا رہا ہے اس پر کسی قسم کا رسوم یعنی کسی قسم کا فیس نہ ہو یا پھر کسی قسم کا مخالفہ نہ ہو، تو تبھی وہ خروج نہائی جا سکے گا۔ 5ویں نمبر شرط میں بتایا گیا ہے کہ کارکن کو ابشر کے ذریعے اقرار کرنا ہوگا، یعنی اپنے ابشر کے ذریعے اپنے خروج نہائی کے بارے میں آپ نے اپنے کمپنی کو بتانا پڑے گا کہ آپ خروج نہائی پر جا رہے ہیں، ایک قسم کے اقرار کرنا ہوگا، اس کو بتانا پڑے گا، اس کے بعد ہی آپ جا سکو گے ابشر سے خروج نہائی فائنل لگا سکو گے۔ تو یہ خروج نہائی کے حوالے سے انہوں کی شرائط تھے۔ اب انہوں نے جو 6 سوالوں کی جواب دیے ہیں اس کے بعد خروج نہائی کے حوالے سے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں۔ تو ابھی جو اسکرین شاٹ آپ اپنے اسکرین پر دیکھ پا رہے ہیں اس میں انہوں نے 6 سوال خود ہی بنائے ہیں اور اس کی جواب دیے ہیں تاکہ غیر ملکیوں کو کسی قسم کی مشکل نہ ہو۔ سب سے پہلا سوال انہوں سے وہی پوچھا گیا ہے کہ جو غیر ملکی ہے وہ اپنا خروج نہائی کیسے لگا سکے گا؟ تو اس کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ غیر ملکی ابشر سے خروج نہائی لگا سکے گا۔ دوسرے نمبر سوال میں انہوں سے پوچھا گیا ہے کہ کیا جو صاحب العمل ہے یعنی جو غیر ملکی کا کفیل ہے یا پھر کمپنی ہے، اجر ہے، وہ اپنے عامل کا جو خروج نہائی ہے وہ کینسل کر سکے گا؟ تو اس کا جواب انہوں نے دیا ہے کہ نہیں، صاحب العمل یعنی کفیل کو یہ پاور نہیں ہوگا، یہ حق نہیں ہوگا کہ وہ اپنے عامل کا خروج نہائی کینسل کر سکے۔ تیسرے نمبر سوال میں بتایا گیا ہے کہ غیر ملکی کب چاہے تو خروج نہائی پر جا سکتا ہے۔ تو اس کا جواب انہوں نے دیا، بتایا کہ غیر ملکی کا جب دل کرے، جب خواہش ہو مملکت چھوڑنے کا تو تب وہ خروج نہائی لگا کے جا سکتا ہے، کوئی پابندی اس پر نہیں ہوگا۔ تیسرے نمبر سوال میں انہوں سے پوچھا گیا ہے کہ کیا غیر ملکی اپنے مرافقین کے لیے خروج نہائی کا طلب کر سکے گا؟ تو اس کا جواب انہوں نے دیا ہے کہ نعم، جی ہاں کر سکے گا۔ 5ویں نمبر سوال میں انہوں سے پوچھا گیا ہے کہ کیا کارکن اپنا یا اپنے مرافقین کا خروج نہائی کینسل کر سکے گا؟ تو اس کا بھی جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نعم، جی ہاں۔ 6 نمبر سوال میں انہوں سے پوچھا گیا ہے کہ کارکن کے خروج نہائی کے جانے کے بعد معاہدے کا کیا ہوگا؟ تو اس کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ معاہدہ ختم ہو جائے گا، یعنی خروج نہائی پر جانے کے بعد جو معاہدہ ہے آپ کا وہ آٹومیٹک ختم ہو جائے گا۔
جی تو دوستو یہ تھے خروج عودہ اور خروج نہائی کے حوالے سے سعودی حکومت کا نیا قانون. یہ قانون تبھی لاگو ہوگا جب کفالت کا سسٹم ختم ہو جائے گا, اور کفالت کا جو سسٹم ہے وہ بار بار میں آپ کو یاد دہانی کے طور پر بتا رہا ہوں کہ 14 مارچ 2021 کو ختم ہوگا. یہ سعودی حکومت کی طرف سے آخری تاریخ ہے. ہم نے آپ کے ساتھ یہ تمام تر شرائط اور تمام تر جو صورتیں ہیں وہ شیئر کر دیے ہیں. وقت آنے پر مزید تفصیلات ملے گی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے. تب تک آپ صفی نیوز پر جڑے رہیے. صفی نیوز کو اسی طرح کے سپورٹ کیجئے. انشاءاللہ ہم ہر ایک خبر سے آپ کو آگاہ رکھیں گے. باقی میں جانتا ہوں کہ آپ لوگوں کی طرف سے کافی اچھا سپورٹ مجھے مل رہا ہے فیس بک پر. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور ویڈیو بھی بہت بڑی ہو گئی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.